बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। हैदर जाफरी अप्रैल 2025 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस के अहवाल से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को लाजमी पुश कर दें और ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट करना मत भूलिएगा। वीडियोस को लाइक एंड शेयर करते रहिएगा और जो आप अपनी मोहब्बत का एहसास हमें अपने कमेंट्स में दिलाते हैं वो हमारे लिए बहुत कीमती होता है। हमें अपनी राय से भी आगाह करते रहिएगा। नाज़रीन, ये जो प्रेडिक्शंस हम आपकी खिदमत में पेश करते हैं ये मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं। मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर ये पार्शली असरअंदाज होती हैं। चूँकि ये ज़्यादातर की बुनियाद पे होती हैं इसलिए ये ज़्यादातर लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होती हैं। और जो एक और अहम चीज़ ये है कि हमसे ये क्वेश्चन किया जाता है कि ये प्रेडिक्शन सन साइन की बुनियाद पे होती हैं या मून साइन। तो मैं बारहा अर्ज कर देता हूँ, इस वक्त वीडियो से पहले भी ये बात करना चाह रहा हूँ कि ये वीडियोस जो हैं ये सन साइन और मून साइंस दोनों के तमाम एस्पेक्ट्स को मद्देनज़र रखते हुए बनाई जाती हैं, इसलिए ये आपके लिए इक्वली बेनिफिशियल हैं अगर आप इसको सन साइन के हवाले से देखते हैं या इसको मून साइन के हवाले से। निज़ाम बरूज के छठे स्टार वर्गो की बात कर लें तो वर्गो के लिए चीज़ें इस वक्त काफ़ी बेहतर हैं क्योंकि इनका विजडम अच्छा हो गया है, दानिशमंदाना फैसले हैं और वैसे भी ये बड़े स्मार्ट और ज़हीन लोग तो होते ही हैं। और रूलर प्लैनेट मरकरी इस वक्त बड़ी अच्छी पोजीशन पे है जिसकी वजह से इनके मसाइल जो पहले मसाइल थे वो अब हाल होते हुए नज़र आ रहे हैं। ये महीना बहुत हवालों से पॉजिटिव होता हुआ नज़र आ रहा है। हाँ, इस वक्त सन, सैटर्न और वीनस की पोजीशन जो है वो थोड़े बहुत चैलेंजेस ला सकती है। मरकरी की पोजीशन हालांकि बहुत अच्छी है लेकिन चूंकि इनकी सोच में इजाफा कर रहा है और ऐसी सूरत में इंसान थोड़ा सा थकन का शिकार हो जाता है या जज्बाती होकर जल्दबाजी में फैसले लेता है तो वो भी इनके लिए थोड़े से चैलेंजेस का बायस बन सकता है। लेकिन इन चैलेंजेस में कामयाबी छुपी होगी, ये ब्लेसिंग इन डिस्गाइज होगी। ये बज़ाहिर लगेगा कि मुश्किलात हैं लेकिन उन मुश्किलात से आपके लिए फ़ायदे निकलेंगे। ये चैलेंजेस अपॉर्चुनिटीज़ में बदलेंगे और आप उससे कामयाबी ज़रूर हासिल करेंगे। लेकिन हाँ, अज़दवाजी ज़िंदगी में तनाव और तनाज़ात आ सकते हैं। आपके स्पाउस की सेहत थोड़ी सी ख़राब हो सकती है। मोहब्बत के ताल्लुकात बेहतर होंगे लेकिन उसमें थोड़ा टाइम लग सकता है। मोहब्बत के रिश्ते शादियों तक ज़रूर पहुंच जाएंगे। मोहब्बत में बेएहतियातियाँ कह लें या मोहब्बत में थोड़ी सी ये कह लें कि कोई नेगेटिव रिलेशंस की वजह से तनाव ज़रूर आ सकता है। इस वक्त में अपने आप को मजबूत करें और मुलाजमत पेशा लोग जो हैं ख़ास तौर के ऊपर उनको चैलेंजेस आएंगे, तरक्की ज़रूर करेंगे लेकिन मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। कारोबारी लोगों के लिए भी तरक्की ज़रूर आएगी लेकिन चैलेंजेस के बगैर नहीं आएगी। शराकत दारों के दरमियान यानी बिजनेस पार्टनरशिप्स हों या लाइफ पार्टनरशिप्स हों थोड़े बहुत तनाव उभर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए भी ये महीना कुछ थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है लेकिन कारोबारी सफ़र के हवाले से ये बहुत फ़ायदेमंद होगा। फर्स्ट हाफ में ये सफ़र होने के चांसेस हैं। कैरियर के हवाले से बात कर लें तो 5 मेजर स्टार्स की पोजीशन कैरियर को सहारा दे रही है। ऐसी सूरत में जो है वो आपके कारोबार में नई एंटिटीज़ खुल सकती हैं, नई मार्केट्स का हसूल हो सकता है। अपने कारोबार में इनोवेशंस करके आप अच्छा कमा सकते हैं। मुलाजमत पेशा लोगों की बात करें तो उसमें प्रमोशन का इम्कान है, अपनी मनपसंद जगह पे ट्रांसफ़र का इम्कान है, मुलाजमत की जगह में तब्दीलियों का इम्कान है। रुकावटें आपके रास्ते में होंगी लेकिन आपके अंदर इतनी एनर्जी होगी कि उन रुकावटों को अबूर करके कामयाबी तक पहुंच सकें। चैलेंजेस आपके रास्ते में होंगे लेकिन उसके बावजूद आप तरक्की करते जाएंगे। इस वक्त आपको अपने कारोबार में एहतियात करने की बहुत ज़रूरत है। कारोबार को एहतियात से संभालिए, जज्बाती होकर आगे मत बढ़िए, सोच समझ के आगे बढ़िए, अपने प्लान्स को फॉलो कीजिए, लोगों की वजह से अपने प्लान्स मत बदलिए। चैलेंजेस के बावजूद कामयाबी तो आपको मिलेगी लेकिन ये चैलेंजेस आपको थका देंगे। चैलेंजेस के बावजूद कामयाब तो आप हो जाएंगे लेकिन ये चैलेंजेस आपके अंदर एग्रेशन, जज्बातियत और सेंसिटिविटी और समहाउ किसी तरह इनसिक्योरिटी के जज्बात भी ला सकते हैं। उनको अपने ऊपर हावी मत होने दीजिएगा क्योंकि ऐसी सूरत में कारोबारी शराकत दारों में झगड़े का इम्कान बढ़ जाता है और ये झगड़ा अच्छा नहीं होगा। इस वक्त खुश रहिए, इर्द गिर्द के लोगों के साथ मिलजुल के काम कीजिए, चिड़चिड़े मत होइए, बेहतर हिकमत अमली से आगे बढ़ें। कामयाबी आपके लिए अल्लाह ने रखी हुई है, वो आपको मिल जाएगी। फाइनेंशियल्स की बात कर लें तो ये महीना जो है वो अपने आप को भी कंट्रोल करने का महीना है। ये महीना अपने कारोबार को भी कंट्रोल करने का महीना है और ये महीना अपने अखराजात को भी कंट्रोल करने का महीना है। और जुपिटर जो है वो आपके बड़े फैसले करने में आपको बहुत ज़्यादा जो है वो मदद दे रहा है। खुशकिस्मती आपकी तरफ आ गई है, अल्लाह की मदद आपके साथ है। अगर आप अल्लाह से जुड़े रहेंगे
تو پھر یہی فیصلے آپ کے بڑے مالی فائدوں کے لیے راستہ بنیں گے۔ اس وقت کچھ پلینٹس کی پوزیشن جو ہے اس میں کافی اضافہ ہو رہا ہے اور چیزیں بہتری کی طرف آ رہی ہیں، اور اس وقت آپ کی چیزیں آنے والے وقت میں بہت ہی اچھی اور بہت ہی خوبصورت طریقے سے حل ہوں گی۔ غیر متوقع ذرائع آمدنی ہونے کے چانسز ہیں، سرکاری شعبوں سے پیسہ ملنے کا امکان ہے، نئے وینچرز، نئے بزنس ڈیلز ہونے کے امکان ہیں۔ بس کام یہ صرف کرنا ہے کہ کوئی بھی بزنس ڈیل یا کوئی چیز بھی سائن کرتے ہوئے یا کوئی چیز خریدتے ہوئے پیپرز کے اوپر دھیان دینا ہے۔ پیپرز میں اتار چڑھاؤ دباؤ لا سکتا ہے۔ اس وقت آپ کی کوئی آبائی جائیداد خریدنا یا فروخت کرنا وہ آپ کے لیے بہت مالی فائدے لائے گا۔ اسٹاک ایکسچینج میں کی گئی چھوٹی چھوٹی انویسٹمنٹس اچھے فائدے دیں گی۔ یہ مہینہ پیسہ کمانے، پیسہ جمع کرنے اور صحیح جگہ انویسٹ کرنے کے لیے اچھا ہے، لیکن انویسٹمنٹ جذباتی ہو کے مت کیجیے گا۔ ایک ہی باسکٹ میں اپنے تمام ایگز مت رکھیے گا۔ اللہ پہ بھروسہ کر کے آگے بڑھیں، کامیابی ضرور ملے گی۔ لو میرجز، پرسنل ریلیشن شپ کی بات کر لیں تو محبت کے رشتے شادیوں میں بدلنے کا امکان بہت موجود ہے۔ شادی شدہ زندگی آپ کے لیے خوشی اور کامیابی ضرور لائے گی، اور ان مشکل لمحات میں ایک دوسرے کو مدد فراہم کرتے رہنا، بہن بھائیوں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ مدد ایک دوسرے کو کرنا آپ کے لیے فائدہ رہے گا۔ اور اگر آپ کی جو ہے وہ اسپاؤس کی بات کر لیں تو اسپاؤس میں بھی ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنا، اس کو بیک اپ کرنا اور اس کو ساتھ لے کے چلنا بہت ضروری ہے۔ میں بار بار ذکر کر رہا ہوں کہ اس مہینے میں سب سے بڑا مسئلہ نیگیٹو ریلیشنز کا ہے۔ اس مہینے میں سب سے بڑا مسئلہ گرون اپس کو ہے، ان لوگوں کو کہ جو عمر کے ایک خاص حصے تک پہنچ چکے ہیں، ان میں نیگیٹو ریلیشنز بہت تیزی سے پروان چڑھ رہے ہیں، ینگسٹرز کی نسبت بھی۔ ان کو بہت احتیاط کرنے کی ضرورت ہے اور زندگی کے فیصلوں میں ایک دوسرے کو بیک اپ کرتے رہیں گے، لائل رہیں گے اپنے اسپاؤس سے تو اچھا ہو جائے گا، ورنہ دباؤ بڑھ سکتا ہے۔ شادی شدہ لوگوں کے لیے میں بار بار ہی کہہ رہا ہوں کہ یہ مہینہ چیلنجنگ ہو سکتا ہے، اس کی وجہ آپ کا اپنا کنڈکٹ ہوگا۔ ازدواجی زندگی میں غلط فہمیاں ہو سکتی ہیں، شک شبہے کی بنیاد پہ مسائل ہو سکتے ہیں، اس لیے بات چیت ہی جو ہے وہ ایک اچھا حل ہوگا۔ سیکنڈ ہاف میں سورج کی پوزیشن آپ کو مدد دے گی اور آپ کے اندر احساس اور محبت کا جذبہ ضرور بڑھے گا جو آپ کو آگے لے جائے گا۔ فیملی اور فرینڈز کی بات کر لیں تو فیملی اور فرینڈز میں دیرینہ مسائل جو ہے نا وہ حل ہو جائیں گے۔ آپ کی فیملی کے اندر ایک خوشی کا کوئی نہ کوئی ایونٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، آپ کی فیملی میں کوئی اچھا ایونٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، بچوں کی طرف سے کوئی اچھی خبر آنے کے چانسز ہیں، گھر میں کوئی روحانی یا مذہبی محفل ہوگی جو آپ کو بہت قریب کرے گی، آپ کے گھر کے ماحول کو منور کرے گی۔ آپ کے والدین کے ساتھ، آپ کے بہن بھائیوں کے ساتھ، آپ کے سبلنگز کے ساتھ آپ کے تعلقات بہتر ہو جائیں گے۔ ہاں، صرف ایک چیز جس کا میں بار بار ذکر کروں، لہجے کی تلخی اور منفی کنڈکٹ، یہ نقصان دے سکتی ہے اور کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، صرف اس سے گریز کر لیں، حالات بہت اچھے ہیں۔ ہیلتھ کی بات کر لیں تو ہیلتھ کے حوالے سے یہ مہینہ تھوڑا ویک ہے، اور اس مہینے میں سب سے بڑا مسئلہ اگر ہو سکتا ہے تو وہ آپ کا ریپروڈکٹری ہیلتھ سینسٹیوٹی بن سکتی ہے۔ اگر آپ کو پہلے سے ریپروڈکٹری ہیلتھ سینسٹیوٹی ہے یا لور ایبڈومن سینسٹیوٹی ہے یا کوئی انفیکشن ہے آپ کے جو ہے وہ یورین ٹریک ریپروڈکٹری سسٹم میں، ڈونٹ ٹیک اٹ لائٹ، وہ بڑھ سکتی ہے اور وہ نقصان کر سکتی ہے۔ اس کے علاوہ کچھ چھوٹے موٹے مسئلے، سر درد، مسکولر ویکنیسز اور کوئی بد ہضمی وغیرہ، وہ میجر ہو سکتے ہیں۔ اس کے لیے اپنی ڈائٹ ٹھیک کر لیں، اگر مسئلہ کچھ زیادہ ہو تو پھر ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں۔ ویسے ہی کوئی اتنا بڑا مسئلہ مجھے لگتا نہیں ہے، خاص طور پہ یہ ڈائجیشن کے حوالے سے، اس کو اپنی ڈائٹ ٹھیک کر کے آپ ٹھیک کر سکتے ہیں، کیونکہ امیونٹی میں امبیلنس کی وجہ سے مین جو ہے جو چیز کا آپ کو کرنی ہے وہ آپ کی امیونٹی کے امبیلنسز ہیں۔ امیونٹی کے امبیلنس کی وجہ سے آپ کی ریپروڈکٹری ہیلتھ سینسٹیوٹی بہت زیادہ ہو سکتی ہے، ڈونٹ ٹیک اٹ لائٹ۔ اور اس وقت چونکہ آپ کا ایٹیٹیوڈ ویسے بھی پہلے بھی یہی ہے کہ آپ بیماری کو بہت زیادہ لائٹ نہیں لیتے، تو اس وقت کسی بھی بیماری کو، چھوٹی سے چھوٹی کو بھی چھوٹا سمجھنا چھوڑ دیں، وہ فلیئر اپ کر سکتی ہے۔ اب اگر ہم بات کریں ان کے لکی نمبر کی تو لکی نمبر ان کے لیے 7 اس مہینے میں بہت اچھا ہے۔ ان کے لیے جو جیم سٹون لیپس لازولی یعنی لاجورد ان کے لیے بہت ہی اچھا ہے۔ صدقات کی بات کر لیں تو اس مہینے میں ان کے لیے جو ہے وہ آف وائٹ یا لائٹ براؤن کلر کا کپڑا بہت زیادہ سپورٹیو ہوگا، یا پھر جو ہے وہ سرخ لوبیے کا صدقہ ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہوگا اس مہینے میں۔
لکی ڈے ان کے لیے جو ہے وہ جمعرات بہت زیادہ سپورٹیو ہوگا. لکی کلر کی بات کر لیں تو لکی کلر ان کے لیے ڈارک شیڈز اور خاص طور کے اوپر گرین کے ڈارک شیڈز بہت زیادہ ان کو سپورٹیو ہوں گے. ویسے تو کوئی بھی ڈارک شیڈز اس مہینے میں ان کو سپورٹ کریں گے. اس کے علاوہ اگر ہم سورت آف دا منتھ کا ذکر کر لیں تو سورہ ابراہیم جو ہے اس کی تلاوت ان کے لیے انتہائی فائدہ مند اور انتہائی جو ہے وہ بینیفیشل ثابت ہوگی. ناظرین جو چیز سب سے زیادہ ضروری ہے وہ ہے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بادشاہ کونین اور ان کی آل اطہار کے بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا. یہ درود پاک کائنات کی سب سے بڑی طاقت ہے. خود اللہ اور اس کے فرشتے درود پاک پڑھتے ہیں. جیسے اللہ فرماتا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں اگر آپ درود پڑھتے رہیں گے آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. جتنے بھی مسائل ہم ان ویڈیوز میں بتا رہے ہیں کہ یہ مسائل ہوں گے وہ مسائل نہیں رہیں گے اگر آپ اللہ کے قریب ہو جائیں اور سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرتے ہیں. جتنی محبت عقیدت اور پیار سے درود پاک کا نذرانہ پیش کریں گے انشاءاللہ آپ کے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. ناظرین ہماری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں. اللہ آپ کے اوپر سدا کرم کا سایہ بنا کے رکھے. اللہ آپ کو ہمیشہ اپنی پناہ میں رکھے. ہمیشہ خوش رہیں مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں. اللہ حافظ.